يا شهر البركات، يا مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ کا ایک ارشاد میں آج آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. ان کا قول ہے، بہت خوبصورت قول ہے، مرد حضرات خاص طور پر کان کھول کر سنیں، کیونکہ ہمارا معاشرہ ایسا ہے کہ گھر آ کے باہر کچھ بھی ہو بادشاہ بن جاتے ہیں، چمچہ بھی نہیں اٹھاتے، پلیٹ بھی نہیں سلکاتے. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ سنو، عورتوں پر اپنے بوجھ نہ ڈالو، عورتوں پر اپنے بوجھ نہ ڈالو، اپنا بوجھ خود اٹھاؤ. جو کام خود کر سکتے ہو کرو، تم جو کام خود کر سکتے ہو ان کا بوجھ عورتوں پر کیوں ڈالتے ہو؟ پھر فرمایا، اس کی ایک وجہ بھی ہے، جہاں تک ہو سکے عورتوں سے مستغنی رہو، کیونکہ ان کی عادت ہے کہ وہ اپنے احسان کو بار بار جتلاتی اور شوہر کے احسان کو بھول جاتی ہے. تو تمہاری عزت اس میں کہ تم وہ جو بوجھ خود اٹھا سکتے ہو خود اٹھاؤ، اپنا بوجھ ان پر کیوں ڈالتے ہو زبردستی کا؟ جو کام خود کر سکتے ہو کرو. بہت ہی خوبصورت بات ہے ان لوگوں کے لیے جو عقل رکھتے ہیں.